امریکی خاتون کوپیما کیسینڈی راڈمی پیکول کا کہنا ہے کہ وہ اپنے سفر کے ذریعے گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں اپنے نام کے اندراج کے ساتھ ساتھ خطے میں امن کا پیغام بھی دینا چاہتی ہیں۔ کیسینڈی کا کہنا ہے کہ پاکستان میں ان کا استقبال بہت گرم جوشی کے ساتھ کیا گیا، جبکہ انہیں رکشے میں سفر کر کے بہت مزہ آیا۔ کیسینڈی راڈمی پیکول کا تعلق امریکی ریاست واشنگٹن سے ہے اور وہ انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ آف پیس تھرو ٹوریزم اینڈ اسکال انٹرنیشنل کی جانب سے امن کی سفیر ہیں۔ کیسینڈی نے گزشتہ سال جولائی میں اپنے سفر کا آغاز کیا تھا، جو کہ اس سال کے آخر میں اختتام پذیر ہو جائے گا۔ کیمرامین دانش چودھری کے ساتھ نازش ایاز، 92 نیوز، کراچی۔